السلام علیکم دوستو، مزید ویڈیوز کے لیے پختونخوا چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، شکریہ. سابق وزیر اعظم نواز شریف، ان کی بیٹی مریم نواز اور داماد کیپٹن صفدر سے ملاقات کے لیے مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما اڈیالہ جیل پہنچ گئے. بتایا جا رہا ہے کہ مریم نواز کی طبیعت کچھ ناساز ہیں. تفصیلات کے مطابق ایون فیلڈ ریفرنس میں اڈیالہ جیل میں قید نواز شریف، مریم نواز اور کیپٹن صفدر سے آج ملاقات کا دن بھی ہیں. لیگی رہنما خواجہ آصف، پرویز رشید، عرفان صدیقی، مریم اورنگزیب، مصدق ملک، محمد زبیر، خرم دستگیر، سائرہ افضل، تارڑ چودھری، تنویر احسن اقبال، جاوید ہاشمی بھی اڈیالہ جیل پہنچ گئے، جبکہ نون لیگ کے رہنما طارق فاطمہ بھی اپنی اہلیہ کے ہمراہ ملاقات کے لیے اڈیالہ جیل پہنچ گئے ہیں.